الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. پیارے سبسکرائبر اور پیارے بہن اور بھائیوں, اگر آپ مدرسے کے لیے کچھ مدد کرنا چاہتے ہو یا معصوم بچوں کی مدد کرنا چاہتے ہو تو اپنے عطیات اور صدقہ و خیرات اس ای میل پر آپ رابطہ کر کے ہمیں بھیج سکتے ہیں. ایک حدیث پاک میں ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا کہ کون ہے مجھے جو قرض دے اور اس قرض کے بدلے مجھ سے بھر بھر کے جھولیاں لے, کہ تم گندم کے دانے کو نہیں دیکھتے کہ تم ایک دانہ گندم کا اگاتے ہو اور اس سے بھر بھر ایک دانے کے بدلے بالیاں لیتے ہو. یعنی کہ کبھی آپ نے گندم کے دانے کو دیکھا ہوگا کہ آپ ایک دانہ گندم کا زمین میں دیتے ہو تو اس کے بدلے کتنا بڑا پودا اللہ پاک گندم کا عطا فرماتے ہیں. تو اس طرح یہ اللہ پاک قرض دینے والے کی مدد کرتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے لیے یا معصوم کو بے سہارا بچوں کے لیے مدد کرنا چاہتے ہیں تو اس ای میل پر رابطہ کریں. اجازت دے اپنا بہت زیادہ خیال رکھے گا. یہ چھوٹا سا پیغام ہے جو آپ کے لیے ہے. اللہ حافظ. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم معذرت خواہیں کہ اگر ہماری ویڈیو سے کسی فرقے مسئلے یا مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری ہوتی ہو. ہماری ویڈیو کا سلسلہ اور اس کا مقصد صرف اور صرف دکھی اور پریشان اور بے سہارا لوگوں کی رہنمائی کرنا ہے اور نہ کہ کسی اور مذہب کو تکلیف پہنچانا. اور جتنی بھی امیات ہیں قرآن پاک سے اور اللہ کے ذکرات سے لیے گئے ہیں, ان کی عزت کرنا آپ لوگوں کا فرض ہے. اور شرائط نمبر ایک میں عمل شروع کرنے سے پہلے عمل کی زکات یعنی کہ عمل کی اجازت کا طریقہ لازم ہے. عمل کی اجازت کا طریقہ یہ ہے کہ کسی غریب کو تین دن تک آپ ایک وقت کا کھانا کھلائیں گے یا کسی مسجد کی تعمیری میں یا مدرسے میں 10 کلو گندم کی قیمت کے برابر کچھ رقم صدقہ کریں گے. اور یا 6 کلو چینی اشراط کو ڈال کر اجازت کا طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے. شرائط نمبر دو میں سب سے پہلے اگر جس نے بتایا گیا ہو کہ 9 چندی جمعرات کا جو ہے طریقہ اختیار کرنا ہے یا عمل کو 9 چندی جمعرات کو شروع کرنا ہے تو آپ 9 چندی جمعرات کو ہی شروع کریں گے. جس نے نہ بتایا گیا ہو یا کہا گیا ہو کہ کسی بھی دن شروع کر لیں تو آپ کسی بھی دن عمل کا جو طریقہ ہے شروع کر سکتے ہیں. عمل کو جس طریقے سے آپ کے ساتھ پیش کیا جاتا ہے یا بتایا جاتا ہے آپ اس میں رد و بدل نہیں کر سکتے. واضح رہے اسلامی مہینوں کی پہلی تاریخوں کے بعد یعنی کہ پہلی تاریخوں کی 3 تاریخوں کے بعد جو پہلی جمعرات آتی ہیں اس کو 9 چندی جمعرات کہتے ہیں. اگر پہلی تاریخوں میں 1, 2, 3 تاریخوں میں جمعرات آتی ہیں تو وہ جمعرات 9 چندی جمعرات نہیں کہلائے گی, وہ عام جمعرات کہلائے گی. بلکہ اس کے بعد جو جمعرات آئے گی چاہے وہ 4 دن بعد آئے 5 دن بعد آئے تو وہ 9 چندی جمعرات کہلائے گی. یہ آپ کو واضح کرنے کے لیے تفصیل سے بتا دیا گیا ہے, اس میں کسی قسم کی غلطی کی گنجائش نہ ہو. عمل کی شرائط, اس عمل میں جلالی اور جمالی پرہیز آپ لازم کریں گے جس میں آپ کو بتا دیا گیا ہو. جس میں آپ کو جمالی کہا جائے جمالی کریں, جس میں جلالی کہا گیا ہو جلالی کریں. جمالی جمالی اور جلالی پرہیز کی جو ویڈیوز ہیں وہ آپ کے ساتھ شیئر کر دی گئی ہیں. آپ ہمارے چینل پہ جائیں اور ویڈیو کو وہاں سے سن سکتے ہیں. مکمل پرہیز اور شرائط وہاں پر پوسٹ کر دیے گئے ہیں, ویسے بھی سکرین پر چلا دیے گئے ہیں. پرہیز جو جلالی ہے اور جمالی ہے, اس میں گوشت مچھلی انڈا دودھ دہی لہسن پیاز
یہ چیزیں آپ نہیں کھا سکتے. اور جو پرہیز جمالی ہے وہ بہت بڑا پرہیز ہے، گوشت، انڈا، مچھلی، دودھ، دہی، لہسن، پیاز اور سرکہ، میوہ، پھل، ہر قسم کا نشہ، ہم بستری کرنا، سر کے بال کٹوانا، موزے وغیرہ، بستر پر کسی غیر کے سونا، جانور کی کھال سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال کرنا، جسم کا جسم کو چھونا، دودھ سے بنی ہوئی کسی چیز کا استعمال نہ کرنا، پرہیز جلالی میں آتا ہے. ان سب چیزوں سے آپ پرہیز کریں گے. کھانے میں صرف اور صرف آپ نمک، پانی، ابلے ہوئے چاول یا کدو صرف کھا سکتے ہیں. یہ پھلوں یا پھلوں کے علاوہ آپ تھوڑا سا کیلا کھا سکتے ہیں، تھوڑا ایک آدھا سیب کھا سکتے ہیں، اس سے زیادہ آپ کوئی چیز بھی نہیں کھا سکتے. پتوں والی سبزیاں میں سے صرف اور صرف وہ سبزی کھا سکتے ہیں جو ہم آپ کو عمل میں بتائیں گے، لیکن اگر عمل میں کوئی ایسی سبزی کا ذکر نہیں کیا گیا تو آپ نہیں کھائیں گے. صرف پانی اور نمک اور جو چیزوں کا استعمال کہا گیا ہے وہ آپ کھائیں گے. پرہیز جمالی میں صرف آپ جو کہ آٹے کی روٹی یا پھر زیتون کے تیل کو استعمال کر سکتے ہیں، اور نمک آپ استعمال کر سکتے ہیں اور پانی کا استعمال کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں کریں گے، کیونکہ تسخیر کی عملیات میں اس قسم کا جو پرہیز کرنا لازم ہوتا ہے. اب عمل کو مکمل یقین کامل کے ساتھ کریں، دل میں کوئی ایسا شک نہ رہے کہ عمل میں کوئی خرابی ہے یا عمل بے فیض ہے. واضح رہے عمل کی کامیابی کا انحصار عامل کے یقین پر ہوتا ہے. جتنا آپ کا یقین مضبوط ہوگا اتنا ہی عمل مضبوط ہوگا، عمل میں کامیابی ہوگی اور ناکامی کا امکان کم ہوگا. یہ سب شرائط آپ کو سمجھ لینی چاہیے. عمل میں جس میں آپ کو حصار کہا جائے حصار کریں، جس میں آپ کو حصار نہ کہا جائے اس میں حصار نہ کریں. اگر آپ جس عمل میں حصار کہا گیا ہے اگر آپ حصار نہیں کرتے تو رجت کا نقصان ہوتا ہے، رجت کا خطرہ ہوتا ہے. ان چیزوں سے دور رہے. رجت کی دعا، رجال غیب کی دعا اور ستاروں کو سلام اور جو طریقہ اختیار کیا گیا ہے وہ آپ کو ساتھ پیش کر دیا گیا ہے. وہ ڈسکرپشن میں تمام ویڈیو کے لنکس ہیں، وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. وہاں سے آپ تمام رجت کی دعا وغیرہ بھی سن سکتے ہیں. حصار کے لیے ایک بار سورہ فاتحہ، آیت الکرسی اور تین بار چاروں کل پڑھ کر کسی چاقو یا خنجر سے آپ دائرہ کھینچے اور اسے حصار کہتے ہیں. یہ حصار ایک مضبوط قلعہ ہوتا ہے اور آپ کی حفاظت کے لیے ہوتا ہے. جس میں حصار کا کوئی اور طریقہ بتایا گیا ہو آپ وہی اختیار کریں گے. عمل کا ذکر کسی سے بھی نہ کریں. سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں راز رکھنا سب سے پہلا عمل ہوتا ہے. یعنی کہ اگر کوئی مسئلہ آپ کو درپیش آتا ہے تو صرف مرشد اپنے جو مرید ہے اپنے مرشد سے ہی اپنی کوئی بھی بات ہو وہ بتا سکتا ہے اور کسی کو بھی نہیں بتا سکتا. عمل مکمل رازداری سے کریں. اگر آپ راز کو فاش کریں گے یا بتائیں گے لوگوں کو تو عمل میں کامیابی کبھی بھی نہیں ہوگی. اپنا قریب دوست، بہن، رشتے دار، بھائی، ماں باپ، کسی کو بھی اپنے عمل کا نہ بتائے اور نہ ان سے ذکر کریں، ورنہ آپ کے ہاتھ میں کبھی بھی کچھ نہیں آئے گا. عمل کون لوگ نہیں کر سکتے. عمل کے دوران ہر قسم کا نشہ آپ کو چھوڑنا ہوگا. واضح رہے سگریٹ، پان، چھالیا، گٹکا، ہیروئن، چرس، افیوم، شراب، ہر قسم کی کولڈ ڈرنک، سافٹ ڈرنک، آپ تمام چیزیں سے پرہیز کریں گے. عمل کے دوران جو لوگ نشہ کرتے ہیں یا وہ سگریٹ وغیرہ پیتے ہیں تو وہ سب سے پہلے 3 مہینے تک اس چیز سے پرہیز کریں گے اور پھر عمل کو شروع کریں گے. عمل کی اجازت، اس عمل کی اجازت ہر کسی کو مل چکی ہے، طریقہ بتا دیا گیا ہے. اگر آپ جائز مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو یہ عمل ضرور کریں. اگر آپ غلط مقصد کے لیے عمل کرنا چاہتے ہیں تو نقصان کے حقدار آپ ہوں گے، مدرسے والے آپ کی مدد نہیں کریں گے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا. آئیے اب عمل کی طرف چلتے ہیں. اللہ حافظ. اور آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں. شکریہ. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں، دکھ تکلیفیں ختم کر دیں. اور اب تک اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سننے والوں پر فرض ہے کہ آن لائن قرآن اکیڈمی کے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ یہ عمل اور روحانیت اور وظائف دنیا میں سب میں پھیلے. آج جو میں آپ کو عمل بتانے جا رہی ہوں، سب سے پہلے عمل کی عزائمت سن لیں. عزائمت، لا الہ کی طاقت، الا اللہ کا زور. لا الہ کی طاقت، الا اللہ کا زور.
محمد رسول اللہ کا دو عالم میں شور، حاضرات کو پل بھر میں حاضر کر یا ظاہر یا ظہور۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ حاضر مقلین فوراً سے حاضر ہو جائیں کہ آپ تھوڑا سا پڑھیں اور مقلین حاضر ہوں، تو سب سے پہلے عملیات کی دنیا میں کسی بچے کے اوپر مقلین کی حاضری کرنا سیکھیں۔ کسی بچے کو جو چھوٹا بچہ ہو، جو نابالغ ہو، 10 سے 12 یا 12 سے 14 سال کی بچی بچہ ہو، تو کسی بچے کو نہلا کر، پاک صاف کپڑے پہنا کر، خوشبو اور عطر لگا کر اس کے دائیں ہاتھ کے انگوٹھے کے ناخن پر یا پھر ہتھیلی پر کاجل لگا کر، سیاہی لگا کر، جو مقلین کی حاضراتی سیاہی ہے کفور کی بنی ہوئی وہ لگا کر، تو 11 مرتبہ آپ اول آخر دروشی پڑھیں، اور پڑھ کر جو عزائمت میں نے آپ کو بتائی ہے وہ عزائمت 121 مرتبہ پڑھ کر بچے کے اوپر جیسے ہی آپ پھونک ماریں گے، یا ناخن کے اوپر اگر آپ نے سیاہی لگائی ہے تو اپنے ناخن کے اوپر دم کرنا ہے، اگر آپ نے سیاہی ہتھیلی پر لگائی ہے تو ہتھیلی پر دم کریں، تو جیسے ہی آپ دم کریں گے تھوڑی ہی دیر میں مقلین کا نزول ہوگا، جس سے آپ اپنے تمام مشکل امور کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں، یہاں تک کہ اگر کسی نے چوری کی ہو اس کا نہیں پتہ لگ رہا تو آپ اس کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں، یا کوئی حادثہ ہوا ہو لیکن اس کا علم آپ لوگوں کو نہیں پتا اس کے بارے میں پوچھ سکتے ہیں، بہت سی ایسی باتیں پوچھ سکتے ہیں، جادو کس نے کیا، اس کے اوپر سایہ ہے یا یہ بیماری ہے یا کوئی روحانیت ہے یا کوئی جادو ہے، آپ وہ سب پوچھ سکتے ہو، اگر کسی کے رشتے کی بندش ہے یا کوئی اور مسئلہ ہے وہ پوچھ سکتے ہو۔ اگر آپ نے اپنے اوپر مقلین کی حاضری کرنی ہے تو ان سے طریقہ پوچھو کہ آپ ہم پر کیسے حاضر ہوگے، وہ جو طریقہ آپ کو بتائیں گے پھر آپ وہی طریقہ اختیار کرو گے تو مقلین فوراً آپ کے اوپر حاضر ہو جائیں گے، ٹھیک ہے؟ یہ بہت نایاب عمل ہے، آپ یہ لازم کیجئے گا، اور آسان بھی بہت ہے کہ صرف آدھے گھنٹے کا ہی عمل ہے، تو آدھے گھنٹے میں 121 مرتبہ جو عزائمت ہے وہ پڑھی جاتی ہے، آپ ضرور کیجئے گا تو انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے، بہت آسان عمل ہے، آپ کیجئے گا۔ اور نمبر 2، اگر کوئی بات سمجھ نہیں آتی، اگر آپ کو لگتا ہے کہ کہیں پر مطلب کہ کوئی غلطی ہے یا پھر آپ کو بات سمجھانے کے لیے کچھ وقت درکار ہے تو ضرور ہمیں کمنٹ باکس میں بتائیں، اگر کوئی مسائل یا کوئی لفظ سمجھ نہیں آ رہا وہ بھی پوچھ سکتے ہیں، اگر کوئی اور بات ہے، کوئی مسئلہ ہے، خواتین کے لیے اجازت ہے کہ وہ ہم سے بات کر سکتی ہیں، ہم سے پوچھ سکتی ہیں، کوئی نجی مسئلہ ہے خواتین کا وہ بھی بات کر سکتی ہیں، ٹھیک ہے؟ اور جو میرے بہن بھائی ہیں جو بہت زیادہ فورس کر رہے ہیں مدرسے کے لیے، تو ایک چھوٹی سی کاوش، یعنی ایک چھوٹا سا جو ہے مدرسے کے نام کے، تاکہ آپ لوگ مدرسے کی خواہش رکھتے ہیں کہ مدرسے میں حصہ لینا چاہتے ہیں، کیونکہ مدرسے کی تعمیرات، ہم نے ہمارا ایک مدرسہ ہے بچیوں کے لیے ایک علیحدہ مدرسہ بنایا جا رہا ہے، اس میں تعمیرات شروع کر دی گئی ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں اس میں حصہ ڈالنا یا صدقہ و خیرات کرنا یا بڑھ چڑھ کر حصہ لینا تو آپ اس مدرسے میں حصہ لے سکتے ہیں، چاہے آپ 10 روپے ہی کیوں نہ ڈالیں، جتنے بھی میرے سننے والے ہیں چاہے وہ 5 روپے ہوں 10 روپے ہوں، اگر پاکستان میں ہیں تو ضرور مدرسے میں حصہ ڈالیں، چاہے وہ ایک اینٹ کے برابر ہی کیوں نہ پیسے ہوں، ضرور حصہ ڈالیں، تاکہ وہ اینٹ، وہ سیمنٹ، وہ بجری، وہ پتھر، وہ فرش، وہ کچھ بھی ہو وہ آپ کے نام کا لگے، وہ قیامت تک اس کا ثواب آپ تک پہنچتا رہے۔ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اللہ پاک کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اجازت دیں، عمل بہت نایاب ہے، اللہ حافظ۔